اور پارلیمنٹ جب یہاں چل رہی تھی طلاق ثلاثہ پر، اتنے مسلم ممبران تھے، امین اسرار الحق قاسمی صاحب بھی تھے جو مضمون لکھتے رہتے ہیں، اردو میں بڑے زور سے لکھتے ہیں، مولانا صاحب ہیں، بہار سے چن کے آئے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں ان کے جانے سے باہر آ جائے گی، لیکن ان کی بھی کوئی تقریر نہیں ہوئی طلاق کے صلاح سے. لوگوں نے کہا آپ نے کیوں نہیں اس پر تقریر کی؟ تو انہوں نے کہا ہماری پارٹی نے ہم کو اجازت نہیں دی. یہ انہوں نے صحیح کہا. کانگریس لیتی ہے مسلمان کو، لیکن بے زبان کر کے لیتی، کہ زبان نہیں ہونی چاہیے. آپ کو اپنی قوم کے مفاد میں نہیں بولنا ہے، پارٹی کے مفاد میں بولنا ہے، اپنا بنا کے لیتی ہے. یہ فرق سمجھ لو تم، بہت دھوکہ کھا رہے ہو، بہت لوٹ رہے ہو. بے زبان بنا کے پارٹی مفاد میں بولنا پڑے گا، امت کے مفاد میں نہیں بول سکتے. ایک شخص انہوں نے سچ کہا کہ ہم کو بولنے نہیں، تو آپ نے کسی وقت نے کیا کہ جہاں بولنے تک کی اجازت نہ ہو، لیکن روزی روٹی کا معاملہ تو وہی پڑھ لو. قافلے حجاز میں ایک حسین بھی نہیں، وہاں صرف اویسی بولیں گے. جی صاحب، اب اویسی کو ڈھونڈا ووٹ دینا ہو تو کانگریس کو ڈھونڈو. کیا شان ہے آپ کی، واہ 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 واہ. جو بولنے کا وقت آئے تو اویسی کو ڈھونڈو، ووٹ دینے کا تو کانگریس دے دو، ووٹ آپ کا خراب ہو جائے. یہ آپ کی سوچ ہے. پھر چلو ٹھیک ہے، بولے تو نہیں ہے، ان سے کہا گیا کہ جب ووٹنگ ہونے لگی تو آپ نے اس کے خلاف ووٹ کیوں نہیں دیا؟ یہ بل پاس ہوا تو بولے میں ٹرافک میں پھنس گئے، پہنچ نہیں پایا. پھر وہاں چٹکی دی اویسی صاحب نے ان کی، اور کہنے کو یہ چٹکی ہے، بات سچ کہی، چٹکی لی. یہ آپ جنیو دھاری ٹرافک میں پھنس گئے تھے. جی صاحب، جنیو دھاری، یہ ٹرافک روڈ والی ٹرافک میں نہیں بھلے، جنیو دھاری ٹرافک میں، نہیں کانگریس کے ٹرافک میں تھے. اس لیے کہ کہتے ہیں راہل جنیو دھاری پنڈت ہے. جی صاحب، اس نے چٹکی نہیں لی، بات سچ کہی. آپ فرق سمجھتے ہو کہ یہ بی جے پی ہے، یہ کانگریس، کچھ نہیں. روز آتے جاتے ہیں، ادھر سے نکل کے ادھر آتے ہیں، ادھر سے نکل کے ادھر، یہ سب آپ دیکھتے رہے تو پھر بھی پڑتا کیا ہمارا بنتا کہ کانگریس ہو کہ بی جے پی، ہمارا تو کچھ بنتا بگڑنا. ہمارا تو وہ ہے جو پارلیمنٹ میں ہماری بات کر رہے، ہمارا وہ ہے جو اسمبلی میں ہماری بات کر رہے، ہمارا وہ ہے جو کارپوریشن میں ہماری بات کر رہے. یعنی ہمارا دکھ درد بیان کر، سنا جائے یا نہ سنا جائے، وہ ہمارا ہرگز نہیں، چاہے کانگریس نے چاہے بی جے پی نے، جو ہماری بات بھی نہیں کر سکتا، ہماری بات سنتا بھی نہیں، ہمارا برا حال دیکھتا نہیں ہے، صرف ہم اس کا فوٹو دیتے ہولڈنگ دیتے ہیں. یہ کیسے ہمارا ہو؟ ایک بھی نہیں، پانچ سال تک دکھائی نہیں دیتا، یہ ہمارا کیسے ہو گیا؟ ٹھیک ہے، چلو اقبال کا شعر پڑھیں. قافلے اسے ایک سطر بھی نہیں پڑھ پا رہا ہوں، پڑھنے کو پڑ گیا تھا. قافلے حسین میں، قافلے حجاز میں ایک حسین بھی نہیں. درچے ہے تاب نہ کبھی گیسوئے دجلہ و فرات. دجلہ و فرات کی موجیں جیسے پہلی تھی ویسے ہی تھی، اور قافلہ جو حجاز سے چلتا تھا وہ آج بھی چل رہا ہے اسی طرف. فرات کا پانی ہی بند تھا ناف کے اوپر، اس لیے ادھر اشارہ کیا کہ بھلے پانی بند کر دو، دانا بات تو سچی کریں گے. یہ دانا پانی کے در سے ٹرافک میں پھنس گئے مولانا صاحب، لگتا جنے ادھاری ٹرافک میں پھنسے تھے. بات سچی، کیا لکھتے ہو، کیا پڑھتے ہو؟ تمہیں نہ لکھنے کا حق ہے نہ پڑھنے کا حق. جو سچ بول نہیں سکتے، سچائی پہ کیا عمل کر رہے ہو؟ بہت مشکل ہے حسین ہونا،
بہت مشکل ہے. ماتم کر لینا بہت ہے, داستان سن لینا محرم میں کیا کہتے ہیں, تب شہادت کی بات سناؤ تاکہ ہم انگلی پر خراش نہ لگنے دیں, یہ شہادت سنیں گے. کیا حق پہنچتا ہے آپ,